कभी किसी ने ये सोचा है कि मुल्क से मोहब्बत किस कदर ज़रूरी है? अगर हमारे दिलों में है तो हमें कितना सुकून, इत्मीनान, अमन पहुंचा सकती है और हम अपने मुल्क के लिए कितना अहम किरदार अदा कर सकते हैं। देखिए, मैं कहती हूँ मुल्क पाकिस्तान जो है ना, वो विरासत में नहीं मिला हमें। मुल्क पाकिस्तान की बुनियादें इस्तवार करने के लिए मुत्तहिदा हिंदुस्तान के मुसलमानों की हड्डियाँ जो हैं वो ईंटों की जगह और खून पानी की जगह इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पर जो गिरा कदर तख्लीक का अंदाजा है वो वही लगा सकता है कि जिसने तामीर पाकिस्तान में तन मन धन कुर्बान किया है, जिसने अपने आबा अजदाद कुर्बान किए हैं, जिसने अपनी ज़ात को जो है वो मुल्क के अमन के लिए पेश किया है। और कितनी माएँ हैं जिनके सामने उनके बच्चे कत्ल हुए। ये पाकिस्तान ऐसे हासिल नहीं हुआ। ये पाकिस्तान हमारे आबा अजदाद की मेहनत, उनकी कुर्बानियाँ, उनका खून पसीना इसमें जो है वो शामिल है। वो हमारी पाक अफवाज की जिसकी वजह से दुश्मन हमारी सरहदों की तरफ नजर उठाकर नहीं देख सकता, सिर्फ बढ़ के मार सकता है। आज अगर हमारे पास हमारी पाक अफवाज मौजूद है तो हमारे पाकिस्तान की वो कुर्बानियाँ जो हमारे आबा अजदाद ने दी, जो उस वक्त हमारे जो है वो सिपा सलारों ने दी, जिस वक्त जो है वो पाकिस्तान हासिल जद्दोजहद जब इसकी शुरू हुई, जहद मुसलसल शुरू हुई, जिसमें कायदे आजम जो है वो शामिल थे। फिर जब आप इसके खेत देखते हैं, खलियान देखते हैं, जब आप इस मुल्क की मिट्टी जरखेज देखते हैं तो आपको पता है कि ये जरखेज मिट्टी जो है वो इस मुल्क की क्यों है? क्योंकि इसमें टीपू सुल्तान का खून शामिल है। इसमें निगाहे दूरबीन जो है वो डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल की है। इसमें कायदे आजम की जहद मुसलसल है। ये वो मुल्क है जिसके लिए कुर्बानियां दी गई हैं। अल्लाह के राजों में से एक राज है, इसीलिए पाकिस्तान मेरा जुनून है। इसीलिए मैं पाकिस्तान से जो है वो मोहब्बत करती हूँ और पाकिस्तान की सरहदों पे खड़े होने वाले हर उस सिपाही को जो है वो खराजे तहसीन पेश करती हूँ जो इस मुल्क की, इस सरहदों की हिफाजत कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर नबीहा अली खान। आज हम बात करेंगे कि मेरा पाकिस्तान मेरा जुनून क्यों है। पाकिस्तान जुनून क्यों होना चाहिए? अपना मुल्क अगर आपका जुनून है तो आप कैसे पाकिस्तानी हैं? ये जज्बा हुब्बुल वतनी क्या है? अपने पाकिस्तान के लिए मोहब्बत जो है वो दिलों में कैसे पैदा की जा सकती है? हम सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं, मोहब्बत के बारे में बात करते हैं, हम इंसानियत के बारे में बात करते हैं, हम वफ़ा के बारे में बात करते हैं, सब्र, इस्तकामत, तहम्मुल के बारे में बात करते हैं, लेकिन मुल्क से मोहब्बत के बारे में बहुत कम बात करते हैं। कभी किसी ने ये सोचा है कि मुल्क से मोहब्बत किस कदर ज़रूरी है? अगर हमारे दिलों में है तो हमें कितना सुकून, इत्मीनान, अमन पहुंचा सकती है और हम अपने मुल्क के लिए कितना अहम किरदार अदा कर सकते हैं। देखिए, मैं कहती हूँ मुल्क पाकिस्तान जो है ना, वो विरासत में नहीं मिला हमें। मुल्क पाकिस्तान की बुनियादें इस्तवार करने के लिए मुत्तहिदा हिंदुस्तान के मुसलमानों की हड्डियाँ जो हैं वो ईंटों की जगह और खून पानी की जगह इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पर जो गिरा कदर तख्लीक का अंदाजा है वो वही लगा सकता है कि जिसने तामीर पाकिस्तान में तन मन धन कुर्बान किया है, जिसने अपने आबा अजदाद कुर्बान किए हैं, जिसने अपनी ज़ात को जो है वो मुल्क के अमन के लिए पेश किया है। और कितनी माएँ हैं जिनके सामने उनके बच्चे कत्ल हुए। ये पाकिस्तान ऐसे हासिल नहीं हुआ। ये पाकिस्तान हमारे आबा अजदाद की मेहनत, उनकी जो है कुर्बानियाँ, उनका खून पसीना इसमें जो है वो शामिल है। हमारे वो आबा अजदाद जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ देकर जो है वो इस मुल्क को हासिल किया। और वो कौन लोग थे? वो मजलूम थे, वो मासूम थे, वो अपना मुल्क चाहते थे, लेकिन दुश्मन मुल्क नहीं ले देना चाहता था। उस वक्त में जो है वो बेचारे कोई पाकिस्तानी जिस तरीके से दरबदर हुए, जिस तरीके से वो अपने पाकिस्तान की सरजमीन पर पहुंचे, ये किसी से ढकी छुपी बातें नहीं हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि इस वक्त में जहाँ पर पाकिस्तान की वादियाँ अपने अंदर रानाइयाँ समेटे हुए हैं, इनकी हिफाजत करने वाले हमारे लिए दुनिया के कीमती तरीन इंसान हैं। वो हमारी पाक अफवाज की जिसकी वजह से दुश्मन हमारी सरहदों की तरफ नजर उठाकर नहीं देख सकता, सिर्फ बढ़ के मार सकता है। आज अगर हमारे पास हमारी पाक अफवाज मौजूद है तो हमारे पाकिस्तान की वो कुर्बानियाँ जो हमारे आबा अजदाद ने दी, जो उस वक्त हमारे जो है वो सिपा सलारों ने दी, जिस वक्त जो है वो पाकिस्तान हासिल जद्दोजहद जब इसकी शुरू हुई, जहद मुसलसल शुरू हुई, जिसमें कायदे आजम जो है वो शामिल थे। फिर जब आप इसके खेत देखते हैं, खलियान देखते हैं, जब आप इस मुल्क की मिट्टी जरखेज देखते हैं तो आपको पता है कि ये जरखेज मिट्टी जो है वो इस मुल्क की क्यों है? क्योंकि इसमें टीपू सुल्तान का खून शामिल है। इसमें निगाहे दूरबीन जो है वो डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल की है। इसमें कायदे आजम की जहद मुसलसल है और दूसरे कारबीन जो इसार और कुर्बानी के लिए उन्होंने अपने आप को पेश किया। ये वो मुल्क है जिसके लिए कुर्बानियाँ दी गई हैं। अल्लाह के राजों में से एक राज है, इसीलिए पाकिस्तान मेरा जुनून है। इसीलिए मैं पाकिस्तान से जो है वो मोहब्बत करती हूँ और पाकिस्तान की सरहदों पे खड़े होने वाले हर उस सिपाही को जो है वो खराजे तहसीन पेश करती हूँ जो इस मुल्क की, इस सरहदों की हिफाजत कर रहा है।
کوئی دشمن للکارتا ہے تو ہمارے DG ISPR جو ہے وہ صاف اور منہ توڑ جواب دیتا ہے کہ اگر تمہیں بہت شوق ہے مزہ چکھنے کا تو آؤ، تمہیں مزہ چکھا کے بھیجیں گے، اگر مزہ نہ آئے تو پیسے واپس۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس جملے کے پیچھے کیا حقیقت ہے؟ یہ صرف وہ دشمن جان سکتا ہے جو صرف بڑھ کے مارتا ہے، یہ وہ دشمن جان سکتا ہے جس کو ہم دھول چٹا چکے ہیں، لیکن اگر وہ پھر بھی باز نہیں آتا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی پٹائی میں جو ہے وہ کوئی کمی رہ گئی ہے، اور کمی بیشی جو ہے وہ دور ہو سکتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ کامیاب جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو منزل نہ ملے تو وہ منزل کی تگ و دو کی طرف جو ہے وہ بڑھتے چلے جاتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لیکن ناکام لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ ہمیشہ دوسروں کی زندگی جو ہے وہ عذاب بنائے رکھتے ہیں۔ ہمارے کامیاب لوگ ہمارے سپاہی ہیں، ہمارے سپاہ سالار ہیں، جن کی وجہ سے آج ہم اپنی سرحدوں پر جو حفاظت ہو رہی ہے اس کی وجہ سے چین اور سکون کی نیند سو سکتے ہیں، ورنہ آپ دیکھ لیں جہاں پر فوجیں نہیں ہوتی، جہاں پر فوجوں میں طاقت نہیں ہوتی، وہاں کے صدور کو بھی اٹھا لیا جاتا ہے، وہاں کے صدر اس کی اہلیہ کو بھی جو ہے اغوا کر لیا جاتا ہے۔ جہاں پہ طاقتیں نہیں ہوتی وہاں پہ سیریا جیسے مسلمانوں کو جو ہے وہ بے درک جو ہے وہ ان کا خون بہایا جاتا ہے، وہاں پھر فلسطین بن جاتا ہے، وہاں پھر جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ جو ہے وہ ناانصافی شروع ہو جاتی ہے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، میرا جنون ہے، میرا پاکستان ہے، میری محبت ہے، اور میں اپنے ہر اس سپاہی سے محبت کرتی ہوں جو اس ملک کے لیے اپنی جان لٹانے کے لیے تیار ہے۔ یہاں مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ ہم تو مٹ جائیں گے اے ارض وطن لیکن، ہم تو مٹ جائیں گے اے ارض وطن لیکن تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک۔ اور پھر اگر اتنا ہی جرم ہے مٹی سے محبت کرنا تو یہ جرم سدا میرے حسابوں میں رہے گا، کیونکہ محبت امن قائم کرتی ہے، محبت امن کا پیغام دیتی ہے، اور جب آپ کو اپنے ملک سے محبت ہوتی ہے تو پھر آپ کو اپنی پاک فوج سے بھی محبت ہوتی ہے، آپ ایک ایک سپاہی سے بھی محبت کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو قسم اٹھاتا ہے اس مٹی کو ہاتھ میں لے کر کہ وہ اپنی جان تک اس مٹی کے لیے جو ہے وہ دے دے گا، اس ملک کی حفاظت کے لیے دے دے گا، یہ کتنا بڑا جذبہ ہے۔ یہ جذبہ ایک عام سویلین میں نہیں ہو سکتا، یہ جذبہ صرف اسی شخص میں ہو سکتا ہے جسے روز صبح اٹھا کر یہ کہا جائے کہ تم نے دشمن سے لڑنا ہے، اور فلاں تمہارا دشمن ہے، اور تم نے صرف اپنے پاکستان کی سرحد کی حفاظت کرنی ہے۔ یہ وہ سائیکلوجیکل ٹرک ہے، یہ وہ سائیکلوجیکل ریمیڈی ہے جس کی وجہ سے ایک سپاہی جو ہے وہ اپنے ملک سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں ہے، بڑی سخت جو ہے وہ ٹریننگ ہوتی ہے، ملک کو بچانا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ وہ ایک سپاہی جو کہتا ہے کہ ہے قسم مجھے اس مٹی کی میں دیس نہیں مٹنے دوں گا، دے دوں گا جان اپنی پرچم نہیں جھکنے دوں گا، غازی یا شہید کہلاؤں گا میں ایمان نہیں بکنے دوں گا۔ میں اس غازی کو، اس شہید کو سلام پیش کرتی ہوں، کیونکہ میرا وطن میرا جنون ہے، میرا وطن میری محبت ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ایک ہوا تھا تو بنا تھا پاکستان، ایک ہوئے تھے تو بنا تھا پاکستان، ایک رہیں گے تو بچے گا پاکستان۔ اور میں بڑی حیران ہوتی ہوں کہ ہم وردی والوں کے خلاف جو ہے وہ بیٹھ کر بڑی آرام سے جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں، یہی وردی والے ہیں جو اس ملک پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں۔ یہ ملک پاکستان جو اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، دشمن اس تک کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ یہاں ہریالی بھی ہے، خوبصورتی بھی ہے، معدنیات بھی ہیں، مالا مال ہے یہ ملک، لیکن کس کی وجہ سے؟ آج میں آپ کو بتاتی ہوں حقیقت۔ 8 گرام کلاشنکوف کی جو ایک گولی ہے 750 میٹر فی سیکنڈ کی سپیڈ سے جب کسی وردی والے کے سینے میں گھستی ہے تو 10 مائکرو سیکنڈز میں صرف خون ہی جسم سے نہیں نکلتا، بلکہ کسی کا سہاگ، کسی کا بیٹا، کسی کا باپ اور کسی کا بھائی اس دنیا سے جو ہے وہ چلا جاتا ہے۔ اور قدر کریں ان وردی والوں کی، کیونکہ یہ اپنی جان دے کر اس ملک کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں۔ سلام ہے ان شہیدوں کو جن کا خون اس مٹی کو بچانے میں شامل ہے، اس مٹی کو سینچنے میں شامل ہے۔ میں کہتی ہوں کہ ایک پاکستانی مجاہد جو ہے وہ اس کا جذبہ یہ ہوتا ہے، ایک سپاہی کا جذبہ یہ ہوتا ہے کہ ٹوٹ سکتا ہوں مگر جھکنا نہیں منظور۔ ہاں میں پاکستانی فوجی ہوں، مجھے اس بات کا ہے غرور۔ ہاں میں پاکستانی فوجی ہوں، مجھے اس بات کا ہے غرور۔ تو یہ سب سے خوبصورت بات ہے، کیونکہ میں نے یہ سنا تھا کہ جب بیٹے گھر سے باہر جاتے ہیں نا تو ماں خیریت کی دعا کرتی ہے کہ بیٹے گھر خیریت سے واپس آنا، لیکن ایک مائیں ایسی بھی ہیں جو ہماری پاک آرمی میں جو اپنے بیٹوں کو بھیجتی ہیں اور کہتی ہیں بیٹا شہید ہو کے آنا۔ یہ جذبہ ایک عام ماں کا جذبہ نہیں ہو سکتا، یہ بڑی دلیر ماں کا جذبہ ہو سکتا ہے، یہ بڑی خاندانی ماں کا جذبہ ہو سکتا ہے، جو اپنے بیٹے کو یہ دعا دے کے نہیں بھیجتی کہ خیریت سے واپس آنا، بلکہ یہ دعا دیتی ہے کہ اس ملک کے لیے، امن کے لیے، محبت کے لیے، لوگوں کے سکون کے لیے اور لوگوں کو جو ہے وہ تحفظ دینے کے لیے ان کے محافظ بننا، اور اگر تمہاری جان بھی چلی جائے تو گریز نہ کرنا۔ یہ ہے میرا پاکستان، یہ ہے میرا جنون، اور یہ جنون میں نے صرف
اپنی اس فوج میں دیکھا ہے جس نے ہمارے پاکستان کا سر جو ہے وہ سر بلند کیا ہے اور ہمیشہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس سے میرا دل ہمیشہ سے دھڑکتا ہے تو پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، محبت کے لیے، امن کے لیے اور اپنی پاک فوج کے لیے۔ مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں آپ کا تعلق کس پارٹی سے ہے؟ میں ہمیشہ کہتی ہوں میرا تعلق جو ہے وہ پاک فوج سے ہے، میرا تعلق جو ہے وہ اس سپہ سالار پاکستان سے ہے جسے لوگ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کہتے ہیں، جسے لوگ جو ہے وہ جس کے سینے میں جو ہے وہ قرآن ہے، جو حافظ قرآن ہے، جس کو اللہ نے جو ہے وہ بیڑا دے دیا ہے کہ پاکستان کو سنبھالنا ہے تو انہوں نے ہی سنبھالنا ہے۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کا پاکستان پچھلے پاکستان سے بہت بہتر ہے اور آگے انشاءاللہ ہم پاکستان کے لیے جنون رکھتے ہیں اور اس کو بہتری کی طرف لے کے جائیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔